अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात, मैं हूँ आपका मौल्लिम शामून बशीर और मैं आपको पढ़ाऊँगा नहम जमात का रियाज़ी। आज के इस लेक्चर में हम फ़ासला फ़ार्मूला की मदद से मुख्तलिफ़ इक़साम की मुसल्लस की तश्कील के बारे में देखेंगे और मुतसाविल अज़ला मुसल्लस के बारे में देखेंगे। तो चलिए हम चलते हैं वाइट बोर्ड की तरफ और आज का लेक्चर शुरू करते हैं। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात, यूनिट नंबर 9 के आज के इस लेक्चर में हम फ़ासला फ़ार्मूला के इस्तेमाल से मुसल्लस की मुख्तलिफ़ इक़साम की तश्कील को देखेंगे। और अज़ीज़ तलबा तालिबात, सबसे पहले हम देखेंगे कि मुसल्लस क्या होती है। और यूनिट नंबर 8 के मुतालिया से भी अज़ीज़ तलबा तालिबात हमने देखा था कि हमारे पास मुसल्लस या त्रिकोण की शक्ल किस तरह की होती है। एक दफ़ा फिर से हम मुसल्लस की जो शक्ल है उसको हम दोहराएंगे कि ये शक्ल किस तरह की होती है, और उसके बाद हम फ़ासला फार्मूला के इस्तेमाल से मुसल्लस की मुख्तलिफ़ इक़साम की तश्कील को देखेंगे। तो यहाँ पे अज़ीज़ तलबा तालिबात अगर हम देखें, मस्तवी में मुसल्लस एक ऐसी बंद शक्ल है जो तीन गैर हम ख़त नुकात को मिलाने से बनती है। तो यहाँ पे ये हमारे पास एक मुसल्लस है, और अगर हम देखें तो यहाँ पे अज़ीज़ तलबा तालिबात अगर हम तीन गैर हम ख़त नुकात लेते हैं जिनको हमने ए, बी और सी के साथ ज़ाहिर किया है, अगर हम इन तीन गैर हम ख़त नुकात को मिलाते हैं, इनको मिलाने से जो बंद शक्ल बनती है वो मुसल्लस कहलाती है। मुसल्लस ए बी सी के तीनों गैर हम ख़त नुकात ए बी सी मुसल्लस के कोने जिनको हम वर्टिसेस भी कहते हैं, और किता ख़त ए बी बी सी और सी ये मुसल्लस ए बी सी के इज़ला कहलाएंगे। तो यहाँ पे अज़ीज़ तलबा तालिबात इस शक्ल में अगर हम देखें तो हमारे पास जो ए बी और सी हैं ये मुसल्लस के कोने हैं, इनको हम मुसल्लस के कोने या वर्टिसेस कहेंगे। और इसी तरह से ए बी बी सी और सी ए जो हैं वो इस मुसल्लस के इज़ला कहलाएंगे। तो यहाँ से अज़ीज़ तलबा तालिबात हम मज़ीद आगे चलते हैं। फ़ासला फार्मूला यानी डिस्टेंस फार्मूला के इस्तेमाल से मुसल्लस की मुख्तलिफ़ इक़साम की तश्कील। तो मुसल्लस जो हमने देखी कि ऐसी बंद शक्ल जो तीन गैर हम ख़त नुकात को मिलाने से बनती है, यानी हम मुसल्लस की अज़ीज़ तलबा तालिबात अब हम देखेंगे कि जो मुख्तलिफ़ इक़साम हैं उनको फ़ासला फार्मूला की मदद से हम उनकी तश्कील किस तरह से कर सकते हैं। ज्योमेट्री में मुसल्लस के तसव्वुर की तौसीह की खातिर हम नीचे मुसल्लस के इज़ला की लंबाई के एतबार से इसकी मुख्तलिफ़ इक़साम से रोशनास कराते हैं। तो ये अज़ीज़ तलबा तालिबात अगर हम मुसल्लस के इज़ला की लंबाइयों के लिहाज से देखें तो अज़ीज़ तलबा तालिबात हमारे पास इज़ला की लंबाइयों के लिहाज से मुसल्लस की मुख्तलिफ़ इक़साम हैं, इनको यहाँ पे हमने बयान किया है। सबसे पहले हमारे पास है मुतसाविल इज़ला मुसल्लस, उसके बाद अज़ीज़ तलबा तालिबात हमारे पास है मुतसावी सकैन मुसल्लस, नंबर 3 पे हमारे पास है कायमा ज़ावी मुसल्लस, और नंबर 4 पे है हमारे पास मुख्तलिफ़ुल इज़ला मुसल्लस। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात हम इन चारों को एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि मुतसाविल इज़ला मुसल्लस क्या होती है। मुतसाविल इज़ला मुसल्लस इक्विलेटरल ट्रायंगल, अगर दी हुई मुसल्लस के तीनों इज़ला की लंबाई बराबर हो तो मुसल्लस मुतसाविल इज़ला मुसल्लस कहलाती है। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात, चूँकि हम जानते हैं कि हमारे पास जो मुसल्लस है मुसल्लस के तीन इज़ला हैं, अगर तीनों इज़ला ही लंबाई में आपस में बराबर होंगे तो ऐसी मुसल्लस मुतसाविल इज़ला मुसल्लस कहलाती है। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात, चलिए हम एक मिसाल देखते हैं। मुसल्लस ओ पी क्यू। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात अगर हमारे पास कोई मुसल्लस है और हमारे पास अगर कोई नाम लिखा हो तो फिर तरतीब के साथ हम कोनों पे ये नाम लिखेंगे। तो इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं ओ पी क्यू। तो हम किसी भी कोने से शुरू करके तरतीब के साथ जो है वो ये नाम लिखेंगे। मुसल्लस ओ पी क्यू एक मुतसाविल इज़ला मुसल्लस है क्योंकि इसके तीनों कोनों के नुकात यानी ओ पी और क्यू हम ख़त नहीं है। हम ख़त नहीं है इसीलिए अज़ीज़ तलबा तालिबात जो है वो मुसल्लस ओ पी क्यू बनेगी। जबकि अज़ीज़ तलबा तालिबात हम देखेंगे कि हमारे पास जो इसके
اضلاع بنتے ہیں یعنی او پی ضلع، اور اسی طرح سے جو ہمارے پاس اس کا ضلع بنتا ہے پی کیو، اور اسی طرح سے ہمارے پاس اس کا جو ضلع بنتا ہے کیو او، ہم فاصلہ فارمولا کی مدد سے دیکھیں گے کہ یہ تینوں لمبائی میں آپس میں برابر ہوں گے۔ اگر یہ تینوں لمبائی میں آپس میں برابر ہوں گے تو عزیز طلباء و طالبات ہمارے پاس جو یہ مثلث ہے وہ ایک متساوی الاضلاع مثلث ہوگی۔ چلیے عزیز طلباء و طالبات ہم ان اضلاع کی لمبائیوں کو دیکھتے ہیں۔ تو فاصلہ فارمولا کی مدد سے سب سے پہلے ہم اس کے ضلع او پی کی لمبائی دیکھتے ہیں۔ تو یہاں پہ عزیز طلباء و طالبات ہمارے پاس جو کلیہ ہے اس کلیہ میں ہم قیمتوں کو درج کرتے ہیں، تو یہ ہمارے پاس بنے گا۔ تو یہاں پہ عزیز طلباء و طالبات اگر ہم دیکھیں تو یہ ہمارے پاس ہے x1 y1 اور اسی طرح سے یہ ہمارے پاس ہے x2 اور y2۔ تو ان قیمتوں کو ہم درج کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس کچھ اس طرح سے بنے گا، 0 نفی 1/جذر میں 2 کا مربع جمع 0 نفی 0 کا مربع۔ تو یہاں سے عزیز طلباء و طالبات اس کو ہم حل کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس بنے گا او پی برابر ہے 0 نفی 1/جذر میں 2 ہمارے پاس بنے گا نفی 1/جذر میں 2 کا مربع، اور یہ ہمارے پاس عزیز طلباء و طالبات 0 بنے گا۔ تو یہاں سے اس کو ہم مزید حل کریں تو یہ ہمارے پاس بنے گا او پی۔ تو یہاں پہ عزیز طلباء و طالبات اگر ہم اس نفی کا نشان دیکھیں، اور چونکہ ہمارے پاس اوپر مربع ہے تو مربع کی وجہ سے یہ نفی کا نشان ختم ہو جائے گا، اس کو ہم اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں، اور یہاں سے جذر اور مربع کٹ جائیں گے تو ہمارے پاس جو ضلع او پی ہے، ضلع او پی کی لمبائی ہمارے پاس آئے گی 1/جذر میں 2۔ تو یہ ہم نے او پی کی قیمت، تو یہ ہم نے مثلث کے ضلع او پی کی قیمت معلوم کر لی۔ اس کے بعد عزیز طلباء و طالبات ہم مثلث کے ضلع کیو او کی لمبائی معلوم کرتے ہیں۔ نقطہ او چونکہ ہمارے پاس عزیز طلباء و طالبات 0 ہے، 0 0 ہے، تو کیو کی قیمتوں کے مطابق یہ کچھ اس طرح سے بنے گا، 0 نفی 1/2 میں 2 کا مربع جمع 0 نفی، اور کیو کا جو دوسرا نقطہ تھا جذر میں 3/2 میں 2 کا مربع۔ تو یہاں سے اس کو ہم مزید حل کریں گے تو یہ ہمارے پاس بنے گا کیو او برابر ہے، تو یہاں پہ عزیز طلباء و طالبات یہ ہمارے پاس بنے گا، چونکہ یہاں پہ نفی کا نشان ہے، اور عزیز طلباء و طالبات یہ ہمارے پاس بنے گا نفی 1/2 میں 2 کا مربع جمع اگلی قیمت ہمارے پاس بنے گی نفی جذر میں 3/2 میں 2 کا مربع۔ اس کو یہاں سے ہم مزید حل کریں گے تو یہ ہمارے پاس بنے گا کیو او برابر ہے، تو یہ عزیز طلباء طالبات اس کا ہم مربع لیں گے، ایک تو نفی کا نشان ختم ہو جائے گا، اور دوسرا اس کا عزیز طلباء طالبات اگر ہم مربع لیتے ہیں تو مربع لینے سے ہی ہمارے پاس چونکہ 2 ہے، 2 کا مربع ہمارے پاس 4 بنے گا، اور جذر میں 2 کا مربع لیں گے تو یہ 2 کے برابر آئے گا، اور اسی طرح سے اگلی رقم ہمارے پاس آئے گی 3/4 تو یہاں سے اس کو ہم مزید حل کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس بنے گا کیو او برابر ہے، تو یہ عزیز طلباء طالبات ہمارے پاس بنے گا 1/8 جمع 3/8۔ تو یہاں سے اس کو ہم مزید حل کرتے ہیں، اس کا ہم لیں گے عزیز طلباء طالبات ضافقل، تو یہ ہمارے پاس بنے گا 8، چونکہ دونوں جگہ پہ ایک جیسی رقم ہے تو اوپر بھی ہمارے پاس آئے گا 1 جمع 3، تو یہ ہمارے پاس ان کو ہم مزید یہاں سے حل کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس بنے گا 4/8، تو یہاں سے 4 اور 8 کو ہم تقسیم کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس بنے گا 1/2 اور جذر، اور 1/2 کا جذر اگر ہم لیں تو یہ ہمارے پاس بنے گا 1/1 کا جذر 1 ہے اور 2 کے اوپر جذر اسی طرح سے آئے گا، تو یہ ہم نے کیو او کی لمبائی معلوم کر لی۔ اسی طرح سے عزیز طلباء طالبات ہم مثلث کے ضلع پی کیو کی قیمت معلوم کریں گے۔
تو ضلع پی کیو کی نکات پی اور کیو کے مطابق جو ہے وہ ہم کلیے میں درج کریں گے. تو یہ ہمارے پاس بنے گا ایکس کی 2 نفی ایکس کی 1 کا مربع. تو یہ ہمارے پاس بنے گا 1/2 جذر میں 2 نفی 1 جذر میں 2 کا مربع جمع جذر میں 3/2 جذر میں 2 نفی 0 اور اس کا مربع. تو یہاں سے اس کو ہم مزید حل کریں گے. تو یہ ہمارے پاس بنے گا پی کیو برابر ہے. تو عزیز طلبہ طالبات ان کو ہم حل کرتے ہیں بذریعہ ضافکل. تو ضافکل آئے گا 2 جذر میں 2 اور اوپر کی رقوم ہمارے پاس ہے چونکہ یہاں پہ دونوں رقوم ایک جیسی ہیں تو اوپر ہمارے پاس آئے گا 1 نفی. یہاں پہ عزیز طلبہ طالبات ہمارے پاس ہے جذر میں 2. اس کو 2 جذر میں 2 سے تقسیم کرنے پہ ہمارے پاس باقی بچے گا 2 اور اس 2 کو ہم اوپر والے نمبر سے ضرب دیں گے تو یہاں پہ ہمارے پاس آئے گا 2. اسی طرح سے اگلی رقم ہمارے پاس آئے گی جذر میں 3/2 جذر میں 2 اور اس کا مربع. یہاں سے اس کو ہم مزید حل کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس بنے گا 1 نفی 2 جو ہے وہ ہمارے پاس نفی 1 کے برابر آئے گا اور یہ عزیز طلبہ طالبات ہمارے پاس بنے گا نفی 1/2 جذر میں 2 اور اس کا مربع. اور اگلی رقم ہمارے پاس آئے گی جذر میں 3/2 جذر میں 2 اور اس کا مربع. تو یہاں سے عزیز طلبہ طالبات ان رقوم کا ہم مربع لیتے ہیں تو یہ ہمارے پاس بنے گا. تو یہاں پہ نفی کا نشان عزیز طلبہ طالبات مربع کی وجہ سے ختم ہو جائے گا اور یہ رقم ہمارے پاس آئے گی 1/4 ضرب 2 اور اگلی رقم کا اگر ہم مربع لیتے ہیں تو یہ ہمارے پاس آئے گی 3/4 ضرب 2. تو یہاں سے اس کو ہم مزید حل کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس آئے گا جذر میں 1/8 جمع 3/8. تو یہاں سے اس کو ہم پھر بذریعہ ضافکل حل کرتے ہیں تو اس کا ضافکل آئے گا 8 اور اوپر کی رقوم ہمارے پاس اسی طرح سے آئیں گی 1 جمع 3. 1 اور 3 کو جمع کرنے سے ہمارے پاس آئے گا 4. تو یہ ہمارے پاس بنے گا جذر میں 4/8. ان کو ہم تقسیم کریں گے تو تقسیم کرنے سے ہمارے پاس یہ بنے گا 1/2 اور 1/2 کا جذر لینے سے ہمارے پاس اس کی مختصر شکل بنے گی 1 جذر میں 2. تو یہ ہم نے ضلع پی کیو کی لمبائی معلوم کر لی. بس عزیز طلبہ طالبات یہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے بس پی کیو. یہاں پہ عزیز طلبہ طالبات ہم نے دیکھا کہ مثلث کے ضلع او پی کی لمبائی اور اسی طرح سے کیو ضلع کیو او کی لمبائی اور ضلع پی کیو کی لمبائی آپس میں برابر ہے اور یہ تینوں ہی 1 جذر میں 2 کے برابر ہے. اور چونکہ عزیز طلبہ طالبات یہ تینوں ہی لمبائی میں آپس میں برابر ہیں یعنی مثلث کے تینوں اضلاع جو ہیں وہ لمبائی میں آپس میں برابر ہیں اس لیے یہ ایک متساوی الاضلاع مثلث ہے کیونکہ متساوی الاضلاع مثلث ایسی مثلث ہوتی ہے جس کے تینوں اضلاع جو ہیں وہ لمبائی میں آپس میں برابر ہوتے ہیں. اسی طرح سے عزیز طلبہ طالبات اگر ہم دیکھیں تو یہ ہمارے پاس ایک حقیقی نمبر ہے اور اسی طرح سے اگر ہم نکات او پی اور کیو کی بات کرتے ہیں تو یہ ہم خط نہیں ہے. یہ ہم خط نہیں ہے اس لیے یہ ایک مثلث او پی کیو بناتے ہیں جو کہ ایک متساوی الاضلاع مثلث ہے. تو عزیز طلبہ طالبات ان نکات کو ہمارے پاس جو نکات پی کیو اور او پی اور کیو دیے گئے ہیں ان کو ہم مستوی میں دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح سے مثلث او پی کیو بناتے ہیں. تو یہاں پہ عزیز طلبہ طالبات اگر ہم دیکھیں تو یہ ہمارے پاس مستوی ہے. یہاں پہ ہمارے پاس ایکس ایکسس ہے اور اسی طرح سے یہ ہمارے پاس وائی ایکسس ہے. تو چونکہ عزیز طلبہ طالبات ہمارے پاس جو نقطہ او ہے نقطہ او اگر ہم دیکھیں تو یہ 0 0 ہے تو یہ بالکل اوریجن کے اوپر یعنی مبدا کے اوپر آئے گا یعنی ہمارے پاس جو نقطہ او ہے وہ اس جگہ پر موجود ہے. اسی طرح سے نقطہ پی کی اگر ہم بات کریں تو یہ عزیز طلبہ طالبات ہمارے پاس ہے 1 جذر میں 2 0. اس کا چونکہ وائی
जो कोऑर्डिनेट है वो 0 है, इसलिए ये नुक्ता एक्स एक्सिस के ऊपर है। और इसी तरह से अजीज तलबा तालिबात क्यू की कीमतों के मुताबिक यहाँ पे हमारे पास जो है वो नुक्ता क्यू बनता है। और इन तीनों नुकात को अगर हम देखें तो अजीज तलबा तालिबात तीनों नुकात जो हैं वो गैर हमखत नुकात हैं। ये गैर हमखत नुकात हैं, इसलिए इनको मिलाने से हमारे पास जो है वो मुसल्लस बनती है, मुसल्लस ओ पी क्यू, क्योंकि मुसल्लस जो है वो 3 गैर हमखत नुकात को मिलाने से बनने वाली बंद शक्ल होती है। मज़ीद हमने देखा कि इस मुसल्लस के तीनों इज़ला जो हैं वो लंबाई में आपस में बराबर हैं, इसलिए ये एक मुतसाविल इज़ला मुसल्लस भी है। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात, आज के इस लेक्चर में हम फासला फार्मूला की मदद से देखा कि एक मुसल्लस किस तरह से मुतसाविल इज़ला मुसल्लस होगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज के इस लेक्चर की अच्छे से समझ आई होगी। तो अगले लेक्चर तक ले दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।